ایک میں ہی نہیں ان پر قربان زمانہ ہے، ایک میں ہی نہیں ان پر قربان زمانہ، جڑا قربان ہے ہاتھ سجا چوکے بولے، ایک میں ہی نہیں ان پر قربان زمانہ ہے، ایک میں ہی نہیں ان پر قربان زمانہ ہے، ایک میں ہی نہیں ان پر قربان زمانہ ہے، ایک میں ہی نہیں ان پر قربان زمانہ ہے، جو رب تو عالم کا محبوب جگانا ہے، ایک میں ہی نہیں ان پر قربان زمانہ ہے۔ علماء کرام جلوہ گر ہیں اور ان سے دعا لینے کے لیے شعر پڑھ رہا ہوں، سنیے۔ کل پل سے ہمیں جس نے خود پار لگانا ہے، نعرہ رسالت جدہ ایمان ہے میدان محشر سرکار دی ذات پاک نے کم آنا ہے، او ہاتھ اٹھائے اور کبھی کل پل سے ہمیں جس نے خود پار لگانا لگانا ہے، کل پل سے ہمیں جس نے خود خود پار لگانا ہے، وہ ہستی کون ہے؟ زہرا کا وہ بابا ہے، زہرا کا وہ بابا ہے، حسنین کا نانا ہے، زہرا کا وہ بابا ہے، حسنین کا نانا ہے، آؤ در زہرا پر پھیلائے ہوئے دامن، جڑا خیرات کھاندے در زہرا دی او ہاتھ اٹھائے، دونوں ہاتھ اٹھا کے چادر جو ہاتھ چڑھ کے ذرا، آؤ در زہرا پر پھیلائے ہوئے دامن، آؤ در زہرا سبحان اللہ سبحان اللہ، بولو آؤ در سہارا پھیلائے ہوئے دامن، کیونکہ اصل کریم کے لجپال ہرانا ہے، نسل کریم کے لجپال ہرانا ہے، ایک میں ہی نہیں ان پر قربان زمانہ ہے، ایک میں ہی نہیں ان قربان زمانہ ہے، جلالی صاحب ایک میں ہی نہیں پر قربان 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 زمانہ ہے، قربان قربان جڑا قربان ہے ایک دفعہ اچھی وانا کہے قربان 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 قربان، پھر ایک میں ہی نہیں پر قربان زمانہ ہے، اگلی گل کیے ہوں خاک مگر عالم انوار سے نسبت ہے، ہوں خاک مگر عالم انوار سے نسبت ہے، ہوں خاک مگر عالم ہوں خاک مگر عالم انوار
نسبت ہے. ہر یار سن لا کہنا لگ کہہ رہے ہیں کہ میں کچھ بھی نہیں لے سرکار سے نسبت ہے, میں کچھ بھی نہیں لے سرکار سے نسبت ہے, میں کچھ بھی نہیں لے سرکار سے نسبت ہے.